السلام علیکم، میں ہوں آپ کا اپنا ہوسٹ عبدالستار اور آپ دیکھ رہے ہیں اے ایس انفو ٹی وی۔ دوستو آج کا ویڈیو بہت انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ دوستو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجیے گا، اور اگر چینل پر نیو ہیں تو سبسکرائب کر دیجیے گا اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا۔ تو چلیے دوستو ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں بنا ٹائم گوائے۔ دنیا کی تین بڑی چوٹیاں، دوستو نمبر تین پر ہے کنچن جنگا جو نیپال میں واقع ہے۔ زیادہ تر بڑی بڑی جو چوٹیاں واقع ہیں دنیا میں وہ زیادہ تر نیپال میں ہیں۔ نیپال انڈیا کا ایک شہر ہے جو چائنا اور انڈیا کے درمیان ہے۔ اس کنچن جنگا کی جو لمبائی ہے وہ 8586 میٹر ہے، اور یہ دنیا کی بلند ترین چوٹیوں میں سے تیسرے نمبر پر ہے۔ دوستو نمبر دو پر ہے ماؤنٹین کے ٹو جو پاکستان میں بارڈر آف چائنا کے نزدیک ہے، جس کی لمبائی 8611 میٹر ہے۔ کے ٹو ہائیسٹ ماؤنٹینس میں دوسرے نمبر پر ہے۔ دوستو نمبر تین پر ہیں آسمان سے باتیں کرنے والی ماؤنٹ ایوریسٹ، جس کی لمبائی ہے 8848 میٹر، جو نیپال میں واقع ہے۔ اس کا کچھ حصہ تبت سے بھی اٹیچ ہے، اس کے لیے اسے بولتے ہیں کہ آدھا حصہ نیپال میں اور آدھا حصہ تبت میں ہے۔ دوستو دنیا کی بے شمار چوٹیاں نیپال میں ہی واقع ہیں۔ دوستو ملتے ہیں اگلی انفارمیٹیو ویڈیو میں، تب تک اپنے ہوسٹ عبدالستار کو اجازت دیجیے اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔